مدینہ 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 مدینہ۔ ہمارے چینل سے جڑنے کے لیے یوٹیوب پر مدنی اظہری نیٹ ورک کو ابھی سبسکرائب کریں، شکریہ۔ اور جو لوگ ابھی سوچ میں ڈوبے ہوئے ہیں، میں ان کو موقع دینا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ مدینے کے قریب ہونا چاہتے ہیں تو ذرا دل کے ساتھ پڑھیے اس عاشق رسول کی شان میں جسے دنیا سرکار تاجو شریا کہتے۔ دیدار سے ملتا گیا آپ کے دنیا سے جانے کا سماں کچھ اور ہے، آپ کے دنیا سے جانے یہی ہے آپ سے التجا رے مجسم،
रज़ा रज़ा रज़ा